बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक ऐसा इशू मैं सामने लेकर आ रही हूँ जिसको आप लोगों ने सुनना भी है, इसको रिपोर्ट भी करना है और इसको आगे लेके जाना है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह अपने इस चैनल से मैंने जब भी आवाज़ उठाई, आप लोगों ने मेरी आवाज़ के साथ अपनी आवाज़ मिलाई और फिर हमने उस आवाज़ को आगे तक पहुँचाया, वहाँ तक पहुँचाया जहाँ तक पहुँचाना चाहिए। इस वक्त मेरे पास एक सजेशन भी है, इस मसले का हल भी मौजूद है, वो मैं आपको आगे चल के बताऊँगी। लेकिन इस वक्त इस मसले की तरफ आते हैं, क्योंकि देखिए हमारी बच्चियाँ जो है ना, हमने इनको पढ़ाना है, हमने इनको तालीम दिलवानी है, हमने इनको ज़माने में मुआशरे में आगे लेके जाना है। और ये मसला मैं पहले बता दूँ कि सिर्फ पाकिस्तान का नहीं है, पाकिस्तान के अलावा दीगर ममालिक में भी ये केसेस इस तरह के रिपोर्ट होते हैं। लेकिन अब एक जो केस जो है ना, इसको हमने टेस्ट केस बना देना है, एक ऐसा केस बनाना है कि हमने इन तमाम सर्विस प्रोवाइडर्स को हमने पकड़ना है, गिरबान से पकड़ना है, इनसे पूछना है कि तुम लोग अगर ये जिम्मेदारी लेते हो कि तुम्हारी टैक्सियों में हम इतने इतने पैसे देकर अगर सवार होते हैं और तुम लोग इससे बिजनेस और पैसा कमाते हो, तो क्यों नहीं तुम लोगों की सेफ्टी को मेक श्योर करते हो। एंड इट इज़ नॉट डिफिकल्ट एट ऑल। लेट मी टेल यू, एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन मौजूद है जो मैं भी आपको आगे चल के बताऊंगी कि किस तरह से सेफ्टी को मेक श्योर किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर ये गुंडे बने हुए, बदमाश बने हुए, और इनको अगर रिपोर्ट किया जाता है तो ये उबर, करीम और एक और क्या नाम है जिसका ये बल्कि केस रिपोर्ट हुआ है, ये सर्विस जो है वन ड्राइव नहीं, ऑनलाइन सर्विस है ये। अच्छा, मैं इसका नाम अभी आपको कंफर्म करती हूँ। एनीवे, अच्छा, ये क्योंकि ये बेसिकली केस इसी का है जी, इन ड्राइव ऐप, ठीक है, उबर, करीम, इन ड्राइव, ये ऑनलाइन सर्विसेज जो प्रोवाइड करते हैं, कैब सर्विसेज, इनमें क्या कुछ हो रहा है। और बड़े अफसोस के साथ कि जब इनको कोई कंप्लेन की जाती है तो मैक्सिमम ये करते हैं कि जब आपके पैसे रिटर्न कर देंगे, उस इज़्ज़त नफ्स का क्या, उस हरासमेंट का क्या, और अगर तो कोई बच गया है तो अगर वो ना बचता तो उसका क्या। आप अगर अपने कैप्टन्स और अपने ड्राइवर्स जो हैं वो इतने सेफ नहीं अगर आपके पास है मौजूद, तो फिर आप लोगों की ज़िंदगियाँ क्यों रिस्क पे डालते हैं। इन सर्विसेज को बैन होना चाहिए अगर ये जो है चीज़ों को मेक श्योर नहीं करते। अच्छा, अब बड़ी अजीब सी बात है, लेटली जो है ना, इन्होंने एक नया फीचर जो है ऑनलाइन ऐप ऑडियो रिकॉर्डिंग सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस कराया है ख़वातीन के लिए कि जी अगर कोई इस तरह का इशू हो तो आप फ़ौरन ही वहाँ से आप ऑडियो रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं। लेकिन भाई, जब एक औरत किस तरह की पोजीशन में होगी, किस तरह की सिचुएशन में होगी, तो वो किस तरह से आपको उस वहाँ से रिकॉर्ड करके बताएगी जब उसको हरास किया जा रहा होगा, या दरवाजे को लॉक कर दिया गया है, या उसको डराया धमकाया जा रहा है, या उसको अनजाने रास्तों पर ले जाया जा रहा है, उस वक्त आपको क्या जो है उसके अंदर रिकॉर्ड करके भेजेगी। अच्छा, अब मैं ज़रा आपको बताती हूँ कि ये लेटली वाक़या क्या हुआ है। पहले तो हमने इसको रिपोर्ट करना है और उसके बाद जो है मैं आपको इसके हल की तरफ भी आती हूँ। और सिर्फ यही नहीं बल्कि दो और वाक़यात जो है बड़े खौफनाक सामने आए, वो दोनों भी आपको रिपोर्ट करती है। सुजुकी कल्टस AEY 271, नाम है ड्राइवर का मोहम्मद। अच्छा, इसके हवाले से एक वाक़या सामने आया। यहाँ पर एक लड़की जो है उसने अपने डेस्टिनेशन तक पहुँचने के लिए सर्विस जो है इन ड्राइव जो है इसको बुक कराया। इसका ड्राइवर एक तो पहले लेट पहुँचा, लेट पहुँचने के बाद जब वो गाड़ी में सवार हो गई तो उसने उसको जो पेमेंट का तरीक़ाकार है वो थोड़ा मुख्तलिफ से बताया। उसने कहा कि चूँकि कोई इशू आ रहा है आप मुझे डायरेक्ट पे कर दें, और पेमेंट भी उसने की उसको डबल करके पे करने को बताया। यहाँ पर उस लड़की ने जब एतराज़ किया तो इस आदमी को आगे से आ गया गुस्सा। ठीक है, एक तो ये बंदा गलत था, ऊपर से इसको आ गया गुस्सा। इसने क्या किया कि इस लड़की को लेकर ये इधर उधर घूमना शुरू हो गया और इसने उसको कहा कि तुम मुझे पैसे दोगी तो फिर ही मैं तुम्हें उतारूंगा। अब वो डर गई। इस बंदे ने क्या किया कि दरवाज़ों को चाइल्ड लॉक लगा दिया। अब ये बाहर भी नहीं निकल सकती थी। ऐसे में ये बहुत घबरा गई। इससे बड़ी मतलब उसको समझाने की कोशिश की कि तुम मुझसे पैसे ले लो अभी तक के जितने बनते हैं। लेकिन ये शख्स जो है इसने इसके साथ घटिया गुफ्तगू शुरू कर दी और इसे कहा कि तुम मेरे साथ रात गुजारो तो मैं तुम्हें पैसे नहीं मैं तुमसे लेता, और इस तरह की बातें। अब वो लड़की जो है वो बहुत परेशान हुई और उसके बाद उसने मतलब उसको कुछ समझ नहीं आ रही थी, यहाँ तक कि इसने किसी जगह गाड़ी रोकी है या शायद इसने अपना लॉक खोला है जिससे चाइल्ड लॉक एकदम से खुला, और इसको जैसी आइडिया हो इसने दरवाज़ा खोला, इसने बाहर को दौड़ लगा दी। जब इसने बाहर को दौड़ लगाई तो इस बंदे की वो देखिए कि ज़रा इसकी दीदा दलेरी देखिए कि वो इसके पीछे दौड़ा। अच्छा, अब ये यानी कि एक शातिर आदमी था, एक ऐसा आदमी था जिसको पता था कि मैंने इसको रिएक्ट कैसे करना है। इसने क्या किया, जब ये लड़की बाहर को दौड़ी और ये गिरती पड़ती जो है पहुंची आगे, वहाँ पे एक रिक्शे की तरफ भागी, वहाँ पे एक दो और लोग भी सामने आ गए और उन्हें पूछा क्या हो रहा है। तो इस आदमी ने उन लोगों के सामने इसको गंदी गंदी गालियाँ निकालनी शुरू कर दी और इसे कहा कि ये तो गलत टाइप की औरत है, ये रातों को कहीं इधर उधर वक्त गुजारती है और ये मेरे पैसे दिए बगैर भाग रही है। अब एक लड़की जिसकी हालत उस वक्त बुरी हुई हुई है वहाँ पर, और वो भाग रही है, अपनी जान बचा रही है, और ये बेशरम आदमी जो है ये इस तरह की हरकत कर रहा है। उसके बाद इस लड़की ने फेसबुक के ऊपर आकर ये स्टोरी जो है ये शेयर की। ये मैंने सुना मारिया ने ये स्टोरी रिपोर्ट की। उसके बाद फिर मैंने और जगहों पे भी इस स्टोरी को देखा, तो मैंने सोचा कि इस पर मैं आवाज़ उठाऊंगी, क्योंकि ये शख्स जो है इसकी रिपोर्ट की। फिर उसने इसकी जब रिपोर्ट की तो उन लोगों ने इसके ऊपर कोई रिस्पॉन्ड नहीं किया, कोई रिस्पॉन्ड नहीं किया। अब हमारे यहाँ एक मसला ये है कि लड़कियाँ आगे आते हुए थोड़ा घबराती हैं।
معاشرے کا ایک پریشر ہوتا ہے, سوسائٹل پریشرز ہوتے ہیں, فیملی لوگ کہتے ہیں بس چھوڑو آئندہ نہیں جانا, لڑکیوں کے اوپر پابندی لگ جاتی ہے, پھر وہ آگے کام کرنے جوگی بیچاریاں نہیں رہتی. اب یہ شخص جو ہے اس کی جب اس نے اسٹوری لگائی تو ایک اور لڑکی جو ہے وہ بھی سوشل میڈیا پہ آئی, بلکہ سننے میں آ رہا ہے کہ اور بھی خواتین اور لڑکیاں آئیں جنہوں نے بتایا کہ یہی شخص, کیونکہ اس لڑکی نے وہ گاڑی میں بیٹھے اس شخص کی کوئی تصویر بھی لگائی ہے, یہی شخص یہی گاڑی جو ہے یہ ان کو پہلے بھی ہراس کر چکا ہے, اور انہوں نے کہا کہ تم نے بہت اچھا کیا, اس مسئلے کو تم نے سامنے لایا. اچھا اب میں آپ کو بتاؤں کہ اس سے پہلے بھی ایک ایشو ہوا تھا جہاں پر ایک یہ بڑا پاپولر ایشو ہوا تھا, یہ غالباً 2018 کی بات ہے, میں نے اس کو شاید رپورٹ بھی کیا تھا, جہاں پر ایک خاتون جو ہے جب اوبر ڈرائیو میں تھی اور اس نے بس اسٹیشن تک جانا تھا, اس نے اوبر کرائی, اور اوبر میں وہ جو شخص تھا گاڑی میں بیٹھے پیچھے مسلسل شیشے میں اس کو دیکھتا رہا, اور اس کے بعد اس نے غلط حرکتیں گاڑی میں شروع کی, اور یہ لڑکی گھبرا گئی, اور جیسے ہی اس نے گاڑی اس کو کہا کہ بس روک دو کی سائڈ پر, تو اس نے گاڑی کو بہت لمبا ٹرن لے کے روکا, کیونکہ رش والی جگہ تھی, وہ کوئی ہینکی پینکی شاید اس وقت تو نہیں کر پایا, لیکن جیسے وہ اتری تو اس نے فوراً ہی جو ہے اوبر کو فون کیا اور ان کو بتایا کہ آپ کا جو ڈرائیور ہے وہ اس طرح کی حرکت ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ مطلب اس کو ٹال مٹول کر دیا, اس کے پیسے اس کو ریفنڈ کر دیے. اس کے بعد جو بعد میں اس نے جب فیس بک پہ اسٹوری شیئر کی تو لوگوں نے کہا کہ اسے پولیس کے پاس جانا چاہیے تھا, لیکن ظاہر سی بات ہے ہمارے معاشرے کا جو ایک ایسا پریشر ہے کہ خواتین جو ہے اس طرح کی چیزوں سے ڈرتی ہیں, تو وہ چیز جو ہے وہ نہیں کر سکی. اسی طرح کا ایک اور اسٹوری 2018 میں جہاں پر ایک لڑکی جو ہے اسے چلتی گاڑی سے چھلانگ لگائی تھی اور وہ گر کر بے ہوش ہو گئی تھی, وہ میڈیکل کی اسٹوڈنٹ تھی. ایک اسٹوری میں نے اپنے یوٹیوب پہ جب بالکل میں نے آغاز کیا تھا یوٹیوب کا, تب میں نے یہ شیئر بھی کی تھی, 2020 کی بات ہے, اور اس میں وہ لڑکی جو ہے وہ گر کر بے ہوش ہو گئی تھی, اور پھر لوگوں نے اس کو اٹھایا, گاڑی کو روکا, اور پھر پتہ لگا کہ یہ میڈیکل کی اسٹوڈنٹ تھی. اس نے جو روٹ بتایا تھا وہ اس روٹ کی بجائے کسی اور روٹ سے لے کے جا رہا تھا. اس نے اس کو رکنے کے لیے کہا, اس نے گاڑی نہیں روکی, تو پھر اس لڑکی نے کیا کیا کہ اس نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور چلتی گاڑی سے اس نے باہر چھلانگ لگا دی. اور یہ جو چیزیں ہیں یہ دس از سم تھنگ ویری ویری سیریس. اچھا اس کے بعد یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ یہ لوگ اوبر پہ اگر آپ یا کریم پہ یا ان ڈرائیو پہ آپ اگر کمپلین کرتے ہیں تو وہ زیادہ سے زیادہ آپ کے پیسے ریفنڈ کر دیتے ہیں, یا پھر آپ کو سنا ہی نہیں جاتا, آپ کی کمپلین کو سنا ہی نہیں جاتا, اگنور کیا جاتا ہے. اوپر سے ٹھیک ہے ان کو بھی ایشو ہے اپنے کیپٹنس کے حوالے سے, تو انہوں نے کچھ چیزیں انٹروڈیوس کرائی ہیں, جیسے یہ آڈیو ریکارڈنگ والی کہ جی اس طرح سے کچھ ہو تو آپ جو ہے یہ آڈیو ریکارڈ کر کے ہمیں بھیج دیا کرے. لیکن کوئی ان سے پوچھے, اللہ کے بندو, ایک عورت جو ہے اس مصیبت سے گزری, وہ آڈیو ریکارڈ کرے گی, اگلا پتہ نہیں اس کا کیا حل کرے گا. ایسے میں ایک بڑا ہی آسان سا حل ہے, بڑا آسان سا حل ہے, خرچہ ہے تھوڑا سارا, لیکن جب آپ لوگوں نے, میں بلکہ کہوں گی کہ آپ لوگ آواز اٹھائیں, آپ لوگ کہیے کہ ہم اس گاڑی میں بیٹھیں گے, ہم اس آن لائن سروس کی گاڑی استعمال کریں گے جن کے پاس یہ ٹریکر سسٹم ہے. آج کل بڑے ہی زبردست قسم کے ٹریکر سسٹم مارکیٹ کے اندر موجود ہیں. چھوٹا سا ٹریکر ہوتا ہے, اس میں سم بھی ہوتی ہے اور اس کے اندر آڈیو ریکارڈنگ بھی ہوتی ہے. آپ جب ایز اے فیمیل خاص طور پہ اگر کوئی ڈرائیو آپ بک کراتی ہیں تو آپ اس کال سینٹر پہ کہیے کہ ہماری رائڈ کو چیک کیا جائے کہ وہ اپنا روٹ فالو کریے کہ نہیں کریے. اگر نہیں فالو کریے تو یہ ذمہ داری کال سینٹر کی ہونی چاہیے کہ وہ فوراً 15 کو اطلاع دے کہ ڈرائیور ہمارے جو کلائنٹ ہے اس کو لے کر کسی غلط روٹ پہ جا رہا ہے. نمبر 1. نمبر 2, اس کی آڈیو آن رکھے, کیونکہ وہ سم کے ساتھ جیسے ہی کال سینٹر سے آپ کا جو ٹریکر سسٹم ہے, دس از ویری انٹرسٹنگ. آج کل تو ایز ٹریکنگ مطلب خواتین کو ایک آئیڈیا مل سکتا ہے کچھ بھی ٹریک کرنے کا, لیکن یہ چھوٹا سا ٹریکر ہوتا ہے جو کہ آپ گاڑی میں لگا دیجئے. اس کے اندر سم بھی ہوتی ہے, اور یہ سم جو ہے اس کو کال سینٹر میں اگر وہ فون کرے تو اس سم کے ساتھ خود ہی کنیکٹ ہو جائیں گے. جیسے وہ کنیکٹ ہوں گے تو گاڑی کے اندر ہونے والی ہر گفتگو ان کو سنائی دے گی, کوئی بیل نہیں جاتی, کچھ نہیں ہوتا. جیسے فون کیا اس سم پر تو وہ سم کنیکٹ ہوگی اور گاڑی کے اندر ہونے والی ہر گفتگو جو ہے وہ سنی جا سکتی ہے. نمبر 2, اس کے اندر ٹریکر ہوتا ہے, جو لوکیشن سسٹم آن ہوتا ہے, لائیو لوکیشن آن ہوتی ہے. تو جیسے ہی لائیو لوکیشن جو ہے, اگر وہ روٹ جو اس کلائنٹ نے آپ کو دیا ہے, اگر اس روٹ سے وہ ڈرائیور رائٹ یا لیفٹ ہوتا ہے تو فوراً ڈرائیور کو فون کر کے پوچھا جا سکتا ہے کہ تم ایسے کیوں کر رہے ہو, کیا رش تھا یا جو بھی تھا وہ آپ کو بتائے گا, اور اسے پتہ ہوگا کہ مجھے چیک اینڈ کنٹرول کیا جا رہا ہے. تو ایسے میں جو سیفٹی ہے وہ بہت اچھی اور مناسب ہو جائے گی, اور یہ چیز جو ہے اس کو انٹروڈیوس کرایا جانا چاہیے. اور خاص طور پہ جب خواتین سواری ہو تو اپنے کال سینٹر میں آپ کو چاہیے کہ وہ لوگ جو آپ کی بکنگز کر رہے ہوتے ہیں, ایک گاڑی دوسری گاڑی بھیجے ہوتے ہیں, تو ایٹ دا سیم ٹائم وہ ٹریک رکھے کہ گاڑی جا کہاں رہی ہے. نمبر 2 یہ کہ ایسی گاڑی جس میں خاص طور پہ فیمیل پیسنجر ہے تو اس کی تو آڈیو بھی اسی وقت آن کر لینی چاہیے کہ اس گاڑی کے اندر ہونے والی گفتگو جو ہے وہ بھی وہاں کال سینٹر پہ سنی جا سکے. دس از ناٹ سم تھنگ وچ از ویری ڈیفیکلٹ. یہ میرا اویئرنیس کے لیے بھی آپ کو ایک ویڈیو تھا تاکہ آپ لوگ اس چیز کی ڈیمانڈ کیجئے, آپ لوگ ان سروس پرووائڈرز کو یہ میسج
پہنچائیے کہ ہمیں یہ فیسلٹی چاہیے آپ کی گاڑی میں ایز اے فیمیل پیسنجر, اور پھر آپ اس سروس کو پریفر کریں. بلکہ یہ کمپٹیشن آ جائے گا ڈیفینیٹلی ان تمام سروسز پرووائڈرز کے لیے. یہ ایک کمپٹیشن ہوگا کہ اف somebody is providing, ladies are more comfortable, they're going to opt for that particular service, تو ہم بھی وہ چیز پرووائڈ کریں. اینڈ اٹ از ناٹ ایکسپینسو, دیٹ ٹرک از ہارڈلی 4500 to 5000 روپیز, جو کہ ایک سروس پرووائڈر کو اپنے کلائنٹ کی سیفٹی کے لیے ضرور اس کو انٹروڈیوس کرانا چاہیے. تو دس از سم تھنگ آپ کے اپنے فائدے کے لیے, اپنی بچیوں کے لیے. پیرنٹس جو ہیں وہ اس چیز کو زیادہ سے زیادہ انفورس کرانے کی کوشش کریں. لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو چاہیے, ہماری جو پولیس ہے اس کو چاہیے, ہمارے اداروں کو چاہیے کہ وہ ان آن لائن کیب سروس پرووائڈرز کو باؤنڈ کر دے. ان کو یہ پرمٹ نہ دیا جائے, ان کو یہ لائسنس نہ دیا جائے گاڑی چلانے کا, unless they have this tracking system on especially for ladies. اور اگر پھر بھی کوئی ہراسمنٹ کیس ہو تو پھر ایسی آن لائن سروس کو بین کر دینا چاہیے. This is something for your security, for our security, for our kids' security. Please raise your voice for this particular cause, اور اس کو آگے سے آگے پہنچائیے اور کہیے کہ ہمیں ٹریکر سسٹم ود آڈیو چاہیے ہر حالت میں, جو کہ ہر ٹائم آن رہتا ہے. ایک عورت اسے آن نہیں کرے گی, وہ ہر وقت آن ہوگا جب لیڈی پیسنجر جو ہے گاڑی میں موجود ہے. آپ کو یاد ہوگا ایک واقعہ تھا جہاں پہ رکشے میں, اب کوئی بھی سروس جو ہے وہ مشکل ہو گئی ہے, رکشے میں بیچاری 2 خواتین جو ہے ماں بیٹیاں جا رہی تھیں, انہوں نے ٹرین سے غالباً یا بس سے اتری تھی اور اپنے گھر کی طرف جا رہی تھیں. یہ واقعہ بھی ہم نے رپورٹ کیا تھا جب موٹر وے واقعہ ہوا تھا, اسی کے دوران کا یہ واقعہ تھا. بڑا ہی افسوسناک واقعہ جہاں رستے میں ان ماں بیٹیوں کو جو ہے ان کے ساتھ زیادتی کی گئی, اور یہ بڑا ہی خوفناک واقعہ تھا جو کہ پیش آیا تھا. تو اپنی سیفٹی کے لیے اپنی آواز کو بلند کیجیے, اپنی رائٹ کے لیے اٹھیے, کیونکہ اگر آپ آواز ریز نہیں کریں گے تو آپ اپنے لیے بھی نقصان کریں گے, دوسروں کے لیے بھی. اور اگر آج آپ آواز اٹھائیں گے تو یہ ایک صدقہ جاریہ ہوگا, دوسروں کی عزتیں اور جان و مال جو ہیں وہ محفوظ رہیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.